قیامت کی بہار اول گلشن دی کے بنے پہلے گلے ترسیتی۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ کی سلیم عطاری سے عیادت۔ صدیق اکبر تیری عظمت کو سنا۔ شہزادہ عطار حاجی بلال رضا عطاری المدنی سے اسلامی بھائیوں کی ملاقات اور عاشقان رسول کے تاثرات۔ صدیق اکبر تیری عظمت کو سنا۔ رکن شورا حاجی یعفور رضا عطاری کا کراچی بار ایسوسی ایشن سٹی کورٹ باب المدینہ کراچی میں سنتوں بھرا بیان۔ صدیق اکبر تیری عظمت کو سنا۔